جب مرشد سخی لال شاہ باز کلندر کا میلہ آتا ہے تو بہت زیادہ فقیر فقرا سادہ تمام کافیوں کے سرگروان تمام درگاہوں کے سجادہ نشین گدی نشین مطلب کہ سیون کے تمام فقرا مرشد کے عقیدت مند سادات ہر طریقے کے جو درگاہ کی عقیدت سے ریلیٹڈ لوگ ہوتے ہیں مرشد کے در پہ آنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس دوران مرشد سخی لال شاہ باز کلندر کی درگاہ کے آس پاس جتنے بھی گیٹ ہیں، جو تقریباً ایک دو گیٹ ہے، جو تقریباً ایک گیٹ تو ہے وہ جو 12 مہینے بند رہتا ہے، وہ مرشد سخی لال شاہ باز کلندر کے عرس مبارک پر کھولا جاتا ہے۔ آئیے وہ منظر دکھاتے ہیں جب کافی برا بادل شیر کے سرگرو سادات یہاں سے اور ان کے فقرا درگاہ میں داخل ہوتے ہیں۔ دروازہ کھلتا ہے اور اس کے بعد فوراً ہی دروازہ بند کر لیا جاتا ہے۔ جب فقرا کی سادات کی واپسی ہوتی ہے، سید کی، ان کے فقرا کی، کافی کے سرگروہ کی واپسی کے دوران بھی پھر دوبارہ دروازہ کھولا جاتا ہے۔ بس یہ چند منٹوں کے لیے کھلتا ہے، چند منٹوں کے لیے بند ہوتا ہے۔ یہ خاص دروازہ تقریباً 12 مہینے بند رہتا ہے۔ مرشد سخی لال شاہ باز کلندر کا عرس مبارک ہے، سادات کی، فقرا کی، سرگروہان کی آمد مرشد کی دربار میں ہے، وہ دروازہ کھلتا ہے، دروازہ بند ہوتا ہے۔ تو آئیے ویڈیو دیکھتے ہیں۔ یہ دروازہ قدیم علم پاک کے ساتھ درگاہ کے مشرقی صحن میں کافی بھورا بادل شیر کے بالکل ہی ساتھ یہ گیٹ ہے۔ Thank you.